अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी दोस्तों, तिलस्मात चैनल की जानब से आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और एक मोहब्बत का जलाने वाला तिलस्म आपके लिए लेकर आया हूँ। मोहब्बत की आग लगा देने वाला ये नक्श आपने ज़िंदगी में एक बार ही बनाना है, लेकिन इसको अच्छी तरह समझ लें किस तरीके से बनाना है और कैसे इसको आपने इस्तेमाल करना है। इसमें गोश्त का सदका भी दिया जाएगा, वो भी आपके लिए ज़रूरी है, लेकिन पहले आप नक्श बनाएंगे, उसके बाद गोश्त का सदका देंगे और उसके बाद आप नक्श को जलाएंगे। ये एक तरतीब होगी, इसी तरतीब से हमने चलना है। पहले मैं नक्श आपके सामने बनाता हूँ और फिर उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि आपने क्या क्या करना है। और ये समझ लें कि ये जो मेरे हाथ में आप कलम देख रहे हैं, ये रेड कलर का है। रेड कलर का ही आपको चाहिए। आप बॉल पॉइंट ले सकते हैं, मार्कर ले सकते हैं, कुछ भी जो आपको दस्तयाब हो आसानी से वो आप ले सकते हैं। ये 12 खानों का नक्श बनेगा और इस नक्श को आपने इसी तरह बना लेना है जैसे मैं आपके सामने बनाने की कोशिश करूँगा। आप मुझसे ज़्यादा अच्छा बना लेंगे, मैं क्योंकि जल्दी में बनाऊँगा इसलिए हो सकता है इसकी थोड़ी सी शक्ल आपको अच्छी ना लगे, लेकिन ये है कि ये बन जाएगा। बहरहाल ये देखें, इस तरीके से आपने इस ग्राफ को बनाना है। ये इसकी शक्ल में न जाइएगा, मैं सिर्फ आपको तरीक़ाकार समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप अगर कोशिश करेंगे तो आप मुझसे अच्छा बना लेंगे। ये बिल्कुल आसान सा नक्श है, आराम से बन जाएगा, कोई इसमें प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। ये सबसे पहले तो आपने इसमें ये 12 खाने बना लेने हैं। ये देखें, ये 12 खाने बन गए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ये 12 खाने आपके बन चुके हैं। और आपने अब इस नक्श को लिखना है। इस नक्श की चाल भी आपको मैं यहीं बता दूंगा, आप इसको देखेंगे, इसकी चाल की समझ आपको आ जाएगी। सबसे पहले आपने कौन सा खाना लिखना है और दूसरे नंबर पे कौन सा खाना लिखना है, इसको मैं ये बता दूं आपको कि किसी भी वक्त आप इसको बना सकते हैं, किसी भी दिन बना सकते हैं, कोई भी वक्त हो, कोई भी दिन हो। इसमें ये कैद नहीं है कि आपने किस तारीख को बनाना है या किस टाइम पे बनाना है, किसी टाइम पे भी बना लें। लेकिन जब आप बनाएंगे तो ये मैंने तो आर्टिफिशियल रोशनी भी कर रखी है, मोमबत्ती भी जला रखी है और अगरबत्ती भी जला रखी है। आपने दूसरी कोई लाइट नहीं जलानी, आपने सिर्फ मोमबत्ती एक जला कर रखनी है। एक जला लें चाहे 2 जला लें, आपकी मर्जी है। और अब दूसरा आपने मोमबत्ती जलानी है, वो भी आप 1 भी जला सकते हैं, 2 भी जला सकते हैं, 3 भी जला सकते हैं, अपनी रोशनी के हिसाब से। आपने इलेक्ट्रिक लाइट कोई नहीं जलानी किसी किस्म की भी, बस ये मोमबत्ती की रोशनी में आपने इस नक्श को लिखना है। तस्वर आपका अपने महबूब का आप अपने जहन में रखेंगे। उसके बाद आपने इस नक्श को लिखना है। तस्वर अपने महबूब का मतलूब का मुकम्मल करके उसके बाद आपने इस नक्श को लिखना शुरू करना है। ये नक्श की चाल भी मैं आपको दे देता हूँ, चलें आपको नक्श की चाल भी बता दूंगा। आपने सबसे पहले जो खाना लिखना है वो ये वाला है, इसमें आपने 2 लिखना है, 2। उसके बाद जो दूसरा आपने खाना लिखना है वो ये लिखना है राइट साइड पे, पहला, इसमें आपने 4 लिखना है। ये आप इसको इंग्लिश के हिसाब से भी लिख सकते हैं, हिंदी के हिसाब से भी लिख सकते हैं, उर्दू के हिसाब से भी लिख सकते हैं। तो जिस ज़ुबान में आप लिखना चाहें इसको लिख सकते हैं, कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद आपने इन दोनों खानों को छोड़ना है और यहाँ आपने 9 लिखना है और उसके बाद यहाँ इस खाने में 8 लिखना है और फिर उसके बाद यहाँ आपने 0 लिखना है। इस तरीके से ये आपके जो आदात जो लिखने थे ये लिखे गए। अब ये जो खाना है सबसे पहले आप इस खाने को लिखेंगे। ये इस खाने में ये देखें, सबसे पहले आपने ये खाना लिखा, दूसरे नंबर पे आपने ये खाना लिखा, तीसरे नंबर पे आपने ये खाना लिखा, चौथे नंबर पे आपने ये खाना लिखा और 5वें नंबर पे आपने ये खाना लिखा। इसकी चाल भी मैं आपको बता दूंगा, चाल के किस तरह आपने लिखना है। उसके बाद 6ठा नंबर पे जो है आपका हिसाब, यहाँ आप लिखेंगे तालिब का नाम, यानी आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे तालिब। अब ये 6 नंबर, ये चाल भी मैं आपको इसके साथ साथ बताता जा रहा हूँ। इन 2 खानों में, 4 खानों में, 5 खानों में आपने सिर्फ 2 9 4 8 0 इस तरीके से लिख लेना है। उसके बाद ये जो खाना 6 नंबर का खाना है, इसमें तालिब आप अपना नाम लिखेंगे और ये 6 नंबर पे लिखा जाएगा। इसके ये जब आप तावीज़ बनाएंगे तो आपने इसमें 6 नंबर नहीं लिखना,
یہ صرف میں آپ کو چال کے لیے بتا رہا ہوں. آپ نے صرف یہاں اپنا نام لکھنا ہے طالب کا. اس کے بعد یہ آخری خانہ آ جائے گا نیچے والا, یہ 7 نمبر خانہ ہے. اس میں آپ نے اپنے مطلوب کا نام لکھنا ہے, مطلوب. اب یہ میں آپ کو ساتھ ساتھ چال بھی بتا رہا ہوں اس کی. 6 نمبر کا خانہ آپ نے لکھا, اس میں اپنا نام لکھا. 7 نمبر کے خانے میں آپ نے مطلوب کا نام لکھا. پھر آپ سیدھے اوپر چلے جائیں گے, یہ 8 نمبر کا خانہ بن جائے گا. اس کو 8ویں نمبر پہ آپ نے لکھنا ہے. یہاں بھی آپ نے مطلوب ہی کا نام لکھنا ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے 9 نمبر کا خانہ, وہ یہ رہے گا ہمارا 9 نمبر کا خانہ. اس میں آپ 9 نہیں لکھیں گے, آپ نے صرف یہاں مطلوب کا نام لکھیں گے. یہ ترتیب بتا رہا ہوں کہ پہلے کون سا خانہ لکھنا ہے, دوسرا کون سا لکھنا ہے, تیسرا کون سا لکھنا ہے, چوتھا کون سا لکھنا ہے, اس طریقے سے. اور یہاں 9 نمبر میں بھی آپ نے مطلوب ہی کا نام لکھنا ہے. اب آپ نے یہ نہیں کرنا کہ پہلے آپ 8 نمبر کا خانہ لکھیں پھر آپ 7 نمبر کا لکھ لیں, ایسے نہیں کرنا. پہلے 7 نمبر والا خانہ لکھنا ہے, پہلے 6 نمبر کا لکھیں گے, پھر 7 نمبر کا, پھر 8 کا, پھر 9 کا. اس طریقے سے آپ یہ لکھیں گے. آپ دیکھ لیں, آپ اس حساب سے چلنا ہے. اس کے بعد آپ نے یہ والا خانہ لکھنا ہے, یہ 10 نمبر خانہ ہوگا, لیکن اس میں آپ نے اپنا نام لکھنا ہے, طالب کا نام لکھا جائے گا اس میں. اور اس کے بعد آپ نے 10 کے بعد 11 نمبر کا خانہ لکھنا ہے, یہ 11 نمبر. اس میں بھی آپ نے اپنا ہی نام لکھنا ہے, طالب. اب 3 جگہ پہ طالب کا نام آ گیا اور 3 جگہ پہ مطلوب کا نام آ گیا. یہ آپ کا تعویذ, آپ کا نقش مکمل ہو گیا. یہ جو خانہ ہے 12 نمبر کا خانہ, اس کو آپ نے بالکل نہیں چھیڑنا, یہ آپ کا فائنل ہو گیا. یہ تعویذ آپ کا بن گیا, تیار ہو گیا. یہ اگر تصویر آپ کے ساتھ ہے اپنے محبوب کی تو وہ بھی آپ ساتھ رکھ سکتے ہیں, ورنہ تصویر نہیں تو کوئی مسئلہ نہیں. یہ ترتیب میں آپ کو ساری بتا چکا ہوں, جس طریقے سے آپ نے خانے فل اپ کرنے ہیں. یہ اس کی چال بھی اس کے اندر موجود ہے اور سب کچھ اس کے اندر موجود ہے. سب سے پہلے آپ نے یہ 2 نمبر کا خانہ فل کرنا ہے, جہاں 2 نمبر لکھا ہے اسے 2 لکھنا ہے, یہاں 2 لکھنا ہے. اس کے چلے میں کونے پر 1 لکھ دیتا ہوں, 1. یعنی سب سے پہلے آپ یہ خانہ لکھیں گے, اس کے بعد یہاں 2, یہ خانہ آپ لکھیں گے. اس کے بعد یہاں 3, یہ تیسرے نمبر پہ یہ خانہ لکھا جائے گا. اس کے بعد یہاں 4, یہ چوتھے نمبر پہ یہ خانہ آپ فل اپ کریں گے. اس کے بعد کے نمبر سارے موجود ہیں. 4 کے بعد یہ 5 نمبر کا یہ خانہ ہوگا, 0 والا. اس کے بعد سب نمبر موجود ہیں آگے. یعنی 6 نمبر میں طالب کا نام, 7 نمبر میں مطلوب کا نام, اور 8 نمبر میں پھر مطلوب, 9 نمبر میں پھر مطلوب, 10 نمبر میں طالب اور 11 نمبر میں طالب. یہ اس طریقے سے آپ نے اس تعویذ کو بنانا ہے. ترتیب یہی رہنی چاہیے. اگر ترتیب کا آپ فرق ڈالیں گے تو پھر یہ تعویذ آپ کے لیے کام نہیں کرے گا. دوستو یہ تعویذ تیار ہو گیا. اس کو آپ اس طریقے سے فولڈ کر لیں. یہ دیکھیں, یہ فولڈ ہو گیا آپ کے سامنے. اس کو آپ سنبھال کے رکھ لیں, اپنی جیب میں رکھ لیں یا کسی بکسے میں رکھ لیں, جہاں بھی رکھنا چاہتے ہیں رکھ لیں. اب اگلا مرحلہ آپ کا یہ ہے کہ آپ کے پاس گوشت ہونا چاہیے. گوشت آپ کو چاہیے 2.25 کلو, 2.25 kg گوشت ہو بکرے کا, بغیر ہڈی کا. ہڈی نہ ہو اس میں, یہ شرط ہے, ہڈی نہیں ہونی چاہیے. 2.25 کلو بکرے کا گوشت آپ نے لینا ہے, اور اس کے بعد اس تعویذ کے اوپر آپ نے اس گوشت کو گھمانا ہے ایسے. یہ دیکھ لیں, اچھی طرح سے سمجھ لیں. اس طرح سے آپ گھمائیں گے, یعنی کلاک وائز گھمائیں گے. کلاک وائز گھمائیں گے تو اور آپ اپنا نام لیں گے. اس 7 چکر آپ ایسے دیں گے اس کے اوپر, تعویذ کے اوپر گوشت کو, اور اپنا نام بولتے جائیں گے. جب 7 مرتبہ ہو جائے پھر آپ نے اس کو اینٹی کلاک وائز یعنی الٹا گھمانا ہے. الٹا گھمائیں گے تو بھی آپ مطلوب کا نام لیں گے اور 7 چکر پھر دیں گے. یہ کام آپ کا فائنل ہوگا. تعویذ کو سنبھال کے رکھ دیں, گوشت کو اٹھائیں اور قبرستان چلے جائیں. قبرستان میں کسی بھی جگہ پہ آپ اس گوشت کو پھینک دیں. قبرستان کی حدود کے اندر, قبروں کے قریب ترین اپنے پھینکنا ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ دیوار کے ساتھ پھینک کے چلے جائیں, ایسا نہیں ہوگا. تھوڑا آگے جائیں گے, قبروں کے قریب اس گوشت کو پھینکیں گے, واپس آئیں گے, پیچھے مڑ کر کے نہیں دیکھیں گے. واپس آنے کے بعد سب سے پہلا کام آپ نے یہی کرنا ہے کہ آپ نے اس تعویذ کو جلانا ہے. چاہے آپ اس کو ماچس سے جلائیں, چاہے لائٹر سے جلائیں, چاہے کسی بھی چیز سے جلائیں, آپ نے اس تعویذ کو جلا دینا ہے.
یہ دیکھیں تعویذ آپ کی آنکھوں کے سامنے جل رہا ہے. اس کو مکمل جل جانا چاہیے. جی تو تعویذ آپ کا جل کر راکھ ہو گیا، یعنی آپ کا کام مکمل ہو گیا. اب یہ جو راکھ آپ کے سامنے موجود ہے، اس راکھ کا آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس کو کسی پلیٹ میں، کسی برتن میں، کسی شاپر میں محفوظ کر لیں، اور پھر اس کو آپ نے دریا میں بہانا ہے. جو بھی آپ کے نزدیک ترین دریا ہو جو بہہ رہا ہو. خشک دریا میں نہیں ڈالنا، جیسے آج کل دریاؤں میں پانی بہت کم ہے، لیکن جہاں ہے وہاں پانی کا بہاؤ موجود ہے. جہاں پانی کا بہاؤ ہو وہاں آپ نے اس کو پھینکنا ہے، اور یہ راکھ آپ کی بہہ جائے گی، آپ کا کام ختم ہو جائے گا. دوستو، اس تعویذ کو جلانے سے، اس عمل کو کرنے سے آپ کا جو بھی کام ہوگا وہ جائز ہوگا چاہے ناجائز ہوگا، وہ ہوگا. جس قسم کا بھی آپ کا مطلب محبوب آپ کے ساتھ سلوک کرتا ہے وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. آپ کے ساتھ کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں رہے گا. جو بھی آپ اپنے مطلوب سے چاہیں گے، یا جو بھی آپ کے محبوب سے ڈیمانڈ ہوگی، جائز ہوگی یا ناجائز ہوگی، وہ اس ڈیمانڈ کو پورا کرے گا. ختم کرتا ہوں آج کی ویڈیو یہیں پر. اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.